السلام علیکم پیارے پیارے ویوزر، کیا سارے خیریت سے؟ تو بھی چنگی خوش باش ویوزر، آج ہم آئے ہیں افطاری کا سامان لینے، آصف بھائی کا بڑا انتظام ہوتا ہے نا، شیشے وغیرہ سب چیز ایسا نا، حال ہے ملک جو چنگی خیریت ہے؟ پیا چودھری شکر الحمدللہ بھائی، صحت بھی چنگی ہے خیریت ہے الحمدللہ، افطاری کی تیاری ہے؟ صحت بھی چنگی ہے خیریت ہے خوش باش، افطاری کی تیاری ہے؟ افطاری کی تیاری تے 100 روپے کلو سیل لگ گیا کو، ویسے 100 روپے کلو، 100 روپے آئے تو بہت سستا پہ کے چھوڑ دے، بغیر روزے واسطے 150 روپے پنجابی گھنٹے۔ چینل کو سبسکرائب لائک ضرور کرو، اساں اج گنے افطاری تے سامان گنے نے، 100 روپے کلو، 100 روپے کلو وہ پیک جی، محدود مدت کے لیے، ہاں میں گنے میں چنا ہاں مولوی